خواتین و حضرات, ہم ایڈوانٹیجز کی بات کر رہے ہیں فری لینسنگ کی, اور ہم نے کمپنسیشن کی بات کی کہ جناب آپ میں سے ایک آدمی جو ہے وہ 1 کروڑ روپیہ کما سکتا ہے. واٹ, کیا میں نے غلط بات کی بھائی؟ کیوں نہیں کما سکتے؟ کام کرنے والے بنے, محنت کرنے والے بنے, ایمانداری سے, جذبے سے اگر آپ کام کریں تو کیوں نہیں کما سکتے؟ لسٹ بھری ہوئی ہے. ایک اگر گوگل کریں نا, ایک عدد گوگل, گوگل کو سب کچھ پتا ہوتا ہے ویسے, ہائیسٹ پیڈ فری لینسرز, تو آپ کو ان تمام فری لینسرز کی لسٹ پتا لگ جائے گی جنہوں نے فری لینسنگ میں اتنا پیسہ کمایا ہے کہ مجھے تو کاؤنٹ بھی نہیں کرنا آتا, بٹ اللہ ان کے نصیب اور اچھے کرے اور اللہ آپ کو بھی اور کچھ دے. اب اگلا کونس جو ہے, اگلا ایڈوانٹیج جو ہے وہ ہے جناب ورک لائف بیلنس. فری لینسنگ کے ایڈوانٹیجز میں سے یہ سب سے بڑا ایڈوانٹیج ہے جو لوگ سمجھتے ہیں ڈس ایڈوانٹیج ہے, بٹ میں سمجھتا ہوں ایڈوانٹیج ہے چونکہ میں نے اس کو خود ایکسپیرینس کیا ہے 15-1 سالوں میں. وہ یہ کہ جب دوست فون کرے, یار گاڑی لگ گئی ہے آ جاؤ مدد کرنے کے لیے, میں اگر دفتر میں بیٹھا ہوں ایسے کام کر رہا ہوں اور باس کے پاس جاؤں سر چھٹی چاہیے, اور باس کا شکل دیکھیے اپنی, یہ تمام نقصانات جاب کے آپ کو ایز اے فری لینسر دیکھنے کو نہیں ملتے کیونکہ آپ کا ٹائم آپ کے کنٹرول میں ہے. ہاں سسٹمیٹک رہیے, اس کے بارے میں ہم بڑا ڈیٹیل سے بات کر چکے ہیں کہ اگر آپ سسٹمیٹک ہیں, ونس یو آر آن اے کلاک, ونس یو گاٹ ایوری تھنگ آرگنائز, ونس یو آر یوزنگ سافٹ ویئر, ونس یو ہیو سیلف ایویلویشن, اس کے بعد آپ کام بھی پورا پراپر ٹائم سے کرتے ہیں, بٹ ایٹ دا سیم ٹائم اگر کہیں پہ ضرورت آئی تو یو کین لیو یور جاب ایز اے فری لینسر. اسی سینیریو کو لے لیتے ہیں, اگر میرے دوست کا خدا نخواستہ ایکسیڈنٹ ہو گیا اور اس کو ضرورت پڑی تو میں فوراً کام ریپ اپ کرتا ہوں اور میں نکل گیا, نہ میں نے کسی سے اجازت لینی ہے, نہ میں نے کسی کی, یعنی کسی سے مراد سمجھ رہے ہو نا, باتیں سننی ہے اور نہ منت سماجے کرنے کی ضرورت ہے. سو دس از ویری امپورٹنٹ ورک لائف بیلنس. اگر آپ اسکرین پہ دیکھو تو آپ کو میں اسٹیٹسٹکلی پروف کر سکتا ہوں اسی ایک بلاگ لنک سے جو کہ آپ کے سامنے نظر آ رہا ہے, بینگ گرو کا پیج ہے, اور فری لینسنگ کے ٹیب پہ کلک کریں تو آپ کو بے تحاشا فری لینسنگ سے ریلیٹڈ مواد ملے گا. اس میں جناب یہ کہتا ہے سروے کہ ایک سروے رپورٹ کے مطابق 29% آف امریکی فری لینسرز ورک 40+ آورز اے ویک. اگر 5 بزنس دن ہوتے ہیں, منڈے سے لے کے فرائیڈے, پیر سے لے کے جمعے تک, 5 دن میں اگر آپ 8 گھنٹہ دن کا کام کرو تو یہ بن گئے 50 گھنٹے 5 دن کے, جو کہ بزنس ویک ہے منڈے ٹو فرائیڈے. 8 گھنٹے اپنی مرضی کے, اپنی بادشاہی کے, کسی کی بات نہیں سننی, کسی کی منت سماجے نہیں کرنی, دل کیا جس وقت 8 گھنٹے کام کیا. یہ تھوڑی نا صبح 7 بجے تیار ہو کے چلے گئے باس کے سامنے, پہلے ادھر بے عزت ہوئے, اس کے بعد کام کیا غلط ہو گئے, پھر واپس باس کے پاس آئے, پھر بے عزت ہوئے, پھر کام کرنے گئے, پھر کوئی چیز غلط ہوگی, باس کہتا آؤ میٹنگ کریں, پھر آدھا گھنٹہ میٹنگ میں ٹائم جا کے 5 بج گئے. اگلے دن صبح باس 9 بجے کہتا ہے بھائی کام کیوں نہیں کیا کل؟ بندہ بتائے اس کو کہ سارا دن تو مجھے انہیں چیزوں پہ جھنجھوڑے رکھا. اور یہی ایک وجہ تھی, میں پرسنلی اپنی بات کروں گا, یہی ایک وجہ تھی کہ آئی ڈیسائڈیڈ کہ میں بندہ کام نہیں کروں گا. اٹس بین 15 ایئرز آئی ایم سیلف امپلائڈ, 15 سال سیلف امپلائڈ, اور نہ صرف سیلف امپلائڈ بلکہ الحمدللہ لوگوں کے لیے روزگار کے مواقع بھی دیے, آؤٹ سورس میں بھی لوگوں کو پیسہ دیا, بیکاز اللہ نے شاید مجھے اسی کام کے لیے چننا تھا. تو جناب 50% جو تقریباً لگ بھگ 50 سے 65% جو ہیں فری لینسرز, دے ورک فل ٹائم. 5.7 ورک فل ٹائم ود اے پارٹ ٹائم جاب, یعنی کہ آپ میں سے وہ لوگ جو ابھی نوکری کر رہے ہیں وہ ساتھ ساتھ فری لینسنگ اسٹارٹ کریں, اور جب ان کا کام بڑھ جائے تو نوکری کو کر دیں اور فل ٹائم. 65.5% وہ لوگ جو کہ 50 سے 65 کے بیچ میں فال کرتے ہیں, ان لوگوں کی کیٹیگری میں آ جائیں جو فل ٹائم فری لینسنگ کرتے ہیں جناب. اس کے علاوہ ایک اور لسٹ جیسے آپ اسکرین پہ دیکھ رہے ہو, 15% ورک پارٹ ٹائم ایز اے فری لینسر ود نو جاب ڈیورنگ دا ڈے, اینڈ 13.7 آف دا پیپل ورک ایز فری لینسرز پارٹ ٹائم, یعنی کہ بیلنس کرتے ہیں اپنی لائف کو. 25% لوگ اس آزادی کو واقعی ہی آزادی سمجھتے ہیں کہ جب آپ کا دل کرے آپ فلیکسیبل ہیں, آپ اپنا کام تھوڑے عرصے کے لیے چھوڑ کے ویکیشنز
छुट्टियों पे चले जाएं। बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर है ये। हालांकि इसका एक कॉन भी है, एक थोड़ा डिसएडवांटेज भी है जो बाद में डिस्कस करेंगे, स्पेशली फॉर ईद रिलेटेड डेज। लेकिन चलो, पूरा साल तो आपकी बादशाही है ना, जब दिल करे आप उस फ्लेक्सिबिलिटी को यूज कर सकते हैं। सो वर्क लाइफ बैलेंस, अगर आप वर्क लाइफ बैलेंस क्रिएट करें तो यू कैन एक्चुअली इंजॉय दी पर्क्स, यानी कि आप एडवांटेजेस ऑफ वर्क लाइफ बैलेंस इंजॉय कर सकते हैं।